अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातुहू। हमारे फिरोजाबाद में एक जमात तमिलनाडु से आई हुई है। हमारी मस्जिद में वह जमात आई थी। एक हादसा पेश आ गया है उस जमात के साथ, और यह जमात मस्तूरा की थी। आपको पता होगा कि ख्वातीन की जो जमात जाती है तो औरत अपने महरम के साथ जाती हैं। सबसे बेस्ट ये होता है कि अपने शौहर के साथ तबलीगी जमात में निकले। तो वह जमात मस्तूरा की थी और हमारे फिरोजाबाद में आई हुई थी। हमारे फिरोजाबाद से तमिलनाडु जो है वह तकरीबन 23 किलोमीटर है। 23 किलोमीटर मतलब आप यूँ समझ लीजिए कि तकरीबन 2-3 दिन ट्रेन से लगेंगे। अगर कोई जाएगा तो 2-3 दिन कम से कम लगेंगे। 2300 किलोमीटर, क्योंकि मुंबई पहुंचने में तकरीबन 1.5-2 दिन लग जाते हैं। यहाँ से मुंबई तकरीबन 1300 किलोमीटर है। तो हुआ हादसा ये पेश आ गया है कि एक औरत जो इस जमात में आई हुई थी उनको हार्ट अटैक आया और वो अल्लाह की प्यारी हो गई। अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए, उनके दर्जे को आखिरत में जन्नत में बुलंद फरमाए और उनको घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए। अब जब उनका इंतकाल हुआ तो हम फिरोजाबाद में सभी लोगों को फिक्रमंद हुए कि भाई अब क्या होना चाहिए। बहरहाल वह नहीं बच पाई। मौत का वक्त तय है। जब मौत आती है तो दुनिया की कोई ताकत फिर बचा नहीं सकती। हार्ट अटैक आया, उनका इंतकाल हो गया। घर वालों को जब खबर मिली तो घर वालों ने जो कहा वह मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। अब क्या होना चाहिए था आप बताओ मुझे। ज़्यादातर लोग बोलेंगे मुफ्ती साहब बॉडी को ले जाना चाहिए था तमिलनाडु, या नहीं बोलेंगे। जब घर वालों को इत्तला दी गई तो घर वालों ने कहा 2300 किलोमीटर का सफ़र करके लाने में 2-3 दिन कम से कम लगेंगे। इससे अच्छा है कि आप उनको वहीं दफन कर दो। हम यहाँ बैठ के उनके लिए इसलिए सवाब कर देंगे। आप इनका वहीं दफन कर दो। फिर आज जो है उन ख्वातीन का जुमे का दिन है, मुबारक दिन है। जुमे के दिन उनको फिरोजाबाद के कब्रिस्तान में उनको दफन कर दिया गया। अब यह वाकया मैं क्यों सुना रहा हूँ और क्यों सुनाना चाहता हूँ। सबसे पहले तो इसलिए पहला काम जो हमें करना है इसले सवाब करना है। उन खातून के लिए इसलिए सवाब करके 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ के अल्लाह से कहें कि अल्लाह यह सवाब उनको पहुँच जाए जो फिरोजाबाद में इंतकाल कर गई हैं। तबलीगी जमात की खातून सवाब पहुँच जाए 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़कर। अब दूसरी बात मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि देखिए आम तौर पर क्या होता है कि किसी का जब इंतकाल होता है तो जब बॉडी 2-3 दिन तक रखी जाती है तो फला अगर तमिलनाडु में बेटा है, अम्मा का, बहन या किसी का इंतकाल हो गया तो 2 दिन लगेंगे, 2 या 3 दिन लगेंगे। और बॉडी जब तक रखी जाएगी तब तक एडवांस रखी जाए। अब तो एडवांस हो गया है कि पूरे शीशे का जार आने लगा है जिसमें बॉडी फ्रीज हो जाती है। उसमें बॉडी को रख दिया जाता है। 2-3 दिन तक रिश्तेदार आते रहते हैं, फला रिश्तेदार आ रहा है, फला रिश्तेदार आ रहा है। 3 दिन तक बॉडी रखी रहती है। क्यों सारे रिश्तेदारों के आने के लिए बॉडी को 3 दिन तक रखना क्या सही है या गलत, आप मुझे बताइए। यानी मेरा मन कह रहा है, शरीयत कह रही है, या तो हमें किसको फोकस करना चाहिए बताओ आप। जाहिर सी बात है शरीयत को फोकस करना चाहिए। मेरा मन कुछ भी कह रहा हो, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीका है, जो इरशाद है, मेरी सारी ख्वाहिश हुजूर के इरशाद के आगे कुर्बान। मेरा मानो मन जो भी चाह रहा है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है तो नबी का गुलाम हूँ। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, जैसे ही किसी का इंतकाल हो जाए तो उसे कफन दफन में जल्दी करो। कफन दफन में जल्दी करो, बहुत लंबे चौड़े ताम झाम मत करो। उसका इंतजार और रिश्तेदार आ रहा है या रिश्तेदार आ रहा है, कफन दफन में जल्दी करो। अगर यह नेक बंदा है तो यह अपनी जन्नत में पहुंच जाएगा। कब्र में इसके लिए जन्नत के दरवाजे
کھول دیے جائیں گے، اور اگر یہ گناہگار ہے تو اس کو اپنے گھر میں کیوں رکھے ہوئے ہو؟ تو ہمیں چاہیے کہ جلد سے جلد مردے کو کفن دفن جلدی سے جلدی کیا جائے۔ اپنی خواہش کے اوپر اٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کریں تو انہوں نے کیا کیا۔ تمل ناڈو والوں نے لڑکی کے عورت کے گھر والوں نے کہا کہ یہاں لانے میں 2-3 دن لگیں گے، اس لیے وہیں دفن کر دو، کیونکہ اللہ کے نبی کا ارشاد ہے کہ کفن دفن میں جلدی کرو، جتنا جلدی ہو سکے مردے کو دفن کر دو۔ مردے کو زیادہ دیر تک رکھو مت، اور زیادہ دیر رکھنے کے بعد بہت سارے نقصان ہیں، جیسے کہ زیادہ دیر تک جب باڈی رکھی رہتی ہے تو وہ پھولنے لگتی ہے، اور بعض دفعہ جسم سے کسی حصے پر کوئی زخم ہوتا ہے تو اس میں سے مواد کچھ اور بھی نکلنا شروع ہو جاتا ہے، چہرہ نیلا پڑ جاتا ہے، ہونٹ سفید ہو جاتے ہیں، آنکھیں پھٹ جاتی ہے، یہ باڈی اکڑ جاتی ہے بہت تو جس سے پھر لوگ طرح طرح کی باتیں بناتے ہیں، کیا ہو گیا، یہ ساری چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ کیا باڈی کو اپنے سے زیادہ دیر تک رکھنا، اس لیے بہت دیر تک نہیں، زیادہ سے زیادہ 10 گھنٹے تک کے آس پاس رشتہ دار ہیں ان کو آنے کا انتظار کر لو، اور دور کے ہیں تو انتظار مت دیکھو بالکل بھی۔ انہوں نے کہا ہے کہ نہیں، دفن کر دو، لیکن یہ چیز ہے کہ آج کے مسلمانوں کے اندر سے ختم ہو گئی ہے۔ کفن دفن میں سب سے زیادہ دیری ہوتی ہے۔ اب وہ بیٹا آ رہا ہے ممبئی سے، اب وہ بھائی آ رہا ہے، آنے دو، جلدی آ جاؤ۔ لوگ جلدی آ جائے تو ٹھیک ہے، لوگ جلدی نہیں آ سکتے تو ختم کرو۔ ہمارے ایک ریلیٹیو کا انتقال ہوا تو ایک رشتہ دار تھے جو دلی سے آنے والے تھے، اور صاحب صبح سے انتقال ہوا، شام ہو گئی، دلی سے نہیں آ پائے۔ میں نے کہا یار یہ کیا ہو رہا ہے؟ جب اس کو خبر سن لی تو رشتہ دار کو تو اس کو اب تک 4-6 گھنٹے ہو گئے، فیروز آباد آ جانا چاہیے تھا، لیکن نہیں آ پائے۔ جب میں نے سختی کیا تو وہ لوگ پھر مردے کو کفن دفن کے لیے ایک دم تیار کر دیا۔ نماز جنازہ مجھے پڑھانی تھی، اب نماز جنازہ پڑھانے کے لیے جب گھر سے نکلے تو پھر اس رشتہ دار کا کال آ رہا ہے کہ بس راستے میں پہنچنے والے ہیں، تو لوگ نے کہا بھائی تھوڑا سا اور روک دو، آ رہا ہے۔ بس جب کافی دیر ہو گئی تو میں نے کہا بھائی یہ کون سا طریقہ ہے؟ وہ آ کے کیا کرے گا؟ زندہ تھا تب اس نے آ کے نہیں دیکھا یار، اب آ کے کیا دیکھے گا؟ وہ جب زندہ تھے خیر خیریت نہیں لی، جب بیمار تھے تو خیر خیریت نہیں لی، اب سارا پیار مرنے کے بعد آ رہا ہے، آخری دیدار کرنا ہے بس۔ ارے بھائی صاحب، زندہ تھے تب تم دیدار نہیں کر پائے، اور ضد، اور مرنے کے بعد تم دیدار کرنے آ رہے ہو۔ نماز جنازہ کے لیے میں نے پڑھا دی، قبرستان میں لے گئے، جب قبرستان میں لے گئے تو کھڑے ہو کر انتظار میں دیکھ رہے ہیں۔ میں نے کہا بھائی کیا ہوا؟ وہ بولے وہ بس آ رہا ہے۔ میں نے کہا اللہ کے بندے حد ہوتی ہے، بالکل آ گیا۔ پھر 10 منٹ گزر گئے، میں زیادہ بول نہیں رہا تھا، اماموں کی آج کل اتنی کون سنتا ہے۔ ان کے جو رشتہ دار تھے وہ تھوڑے سے ناراض ہونے لگے، یار یہ مولانا بہت جلدی بازی کر رہے ہیں۔ میں نے پھر کہا بھائی صاحب جو غلط ہے، جلد بازی تو میں کروں گا؟ یہ کوئی طریقہ ہوتا ہے یار کہ تمہیں ایک رشتہ دار آ رہا ہے 4 گھنٹے سے سن رہا ہوں، آ رہا ہے، اب تک نہیں آ پایا، کیسا رشتہ دار ہے؟ کل ملا کر رشتہ دار آئے، گاڑی میں سے اترے، اور گاڑی میں سے اترنے کے بعد انہوں نے یوں کفن کو ہٹایا گیا، چہرے کو دکھا، چہرہ دیکھنے کے بعد پھر چہرے کو ڈھک دیا۔ آپ دفن کر دو۔ میں نے کہا کیا بھائی ہو گیا؟ بس اتنی سی کام کے لیے روک رکھا ہوا تھا کہ نہیں وہ آخری دیدار۔ میں نے کہا یہ آخری دیدار کیا ہے؟ مطلب کیا ہے آخری دیدار کرنا؟ فرض ہے، واجب ہے، ضروری ہے؟ بھائی صاحب واجب تو تھا جب یہ زندہ تھے، تم خدمت کرنے ان کی آتے، کل مل جاتا، چونکہ ہمارے رشتہ داروں میں تھے۔ میں نے بولا مجھے کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہوتا ہے،
ٹھیک تو بول رہا ہوں، کہاں بول رہا ہوں، تو یہ چلتا ہے ہمارے سماج میں۔ میرے عزیز بھائیوں، میں نے کیا کہا شروع میں آپ سے کہ ہماری خواہش سے بڑھ کر اولاد کو بھی آپ اپنی سمجھاؤ، اپنے گھر خاندان والوں کو بھی سمجھاؤ۔ دیکھو ہمارے جو طور طریقے اس سے بڑھ کر ہمارے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد ہیں کہ کسی کا انتقال ہو جائے فوراً کفن دفن، بس کہیں بھی انتقال ہو جائے، لا سکتے ہو تو باڈی ایجلی آ جائے تو کوئی بات نہیں لا سکتے تو وہیں کفن دفن کر دو۔ اللہ والوں کی پہچان یہی ہے، اصل مسلمان کی پہچان یہی ہے، اپنی خواہش کو نہیں دیکھتا اور رسول اللہ کی خواہش کو دیکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ یہ چند باتیں تھیں، اس واقعے کو سنا کر میں نے آپ لوگوں کو سمجھائی کہ اس کلپ کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔